अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी यूट्यूब फैमिली लग हंसते रहें, बसते रहें, आबाद रहें, शाद रहें। सदा चाची की दुआ होती है सबके लिए। मेरा अल्लाह ताला सबको हंसता मुस्कुराता रखे और अपने ज़मान में रखे। जो बीमार हैं अल्लाह ताला शिफा दे, जो बेरोज़गार अल्लाह ताला उन्हें रोज़ी दे, और भाई बेअकल को अकल दे, और देसी परदेसियों की खैर हो। तो हमको 4 दिन अल्लाह ताला ने ज़िंदगी के दिए हैं, उसकी सोच, उसके साथ मोहब्बतें रखना ज़रूरी है। लेकिन पता नहीं दुनिया किस तरफ जा रही है और क्या कर रही है। वही पैसा, वही डॉलर, वही रियाल। अच्छा, अभी तो आज अहम बातें, मेरे साथ रहिएगा। आज तारा बेटी ने अम्मी को क्लियर किया या चाचे को क्लियर किया, यानी भाई गुलाम मोहम्मद को, मुझे समझ नहीं आई। आप लोगों को समझाऊंगा, आप लोगों को पता नहीं समझ आई नहीं आई, लेकिन मैं आप लोगों को क्लियर करूंगा कि उसने किसको क्लियर किया है और क्यों क्लियर किया है। और दूसरी बात भी मतलब भाई, नैना नैना और शाहरुख की सुलह क्यों नहीं हुई। और भाई बहुत सारी बातें जो आप लोगों के साथ रखनी है। और भाभी का पासपोर्ट किसने, यानी कि पानी में डाला था या जूस में डाला था, वो आपको क्लियर करता हूँ। चलो जी, तो भी सबसे पहले क्या करें भी, क्या करें। हाँ, बात करते हैं भाई, कल वाला जो मैटर चल रहा है ना, सारा अपना डीडी को क्यों निकाला गया भाई वहाँ से, और भाई नैना और उसकी झड़प क्यों हुई। चलिए, कुल्फी वाला तू भी कुल्फियाँ बेच ले भाई। ये ना घंटी लगी हुई है, जो कुल्फियाँ बेचते तो हारन आ जाते बाहर से, यानी कि मैं कुल्फी वाला हूँ। ठंडी ठार कुल्फी विलेज में जाते बेचने आते हैं, जब तो ये आवाज़ आती है बच्चों को पता लग जाता है भी कुल्फी वाला आया है। लो बाप से 50 और वापस बाहर आओ और भी हमें पैसे दें और कुल्फी खाएं। चलो भाई, तो भाई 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 अब सितारा का फर्नीचर हो गया गंदा। क्या वजह है? सितारा का कोई नमक में या खाने में फ़र्क है, या फिर उसकी सोच और दूसरे लोगों की सोच में बहुत फ़र्क है। विवकार की शादी कराई, हाँ भतीजी उसने दी, सब कुछ रिश्ता कराया, और भी बहुत खर्चा हुआ सितारा का। सोच के मतलब हमारे यहाँ ना नींदा लिया जाता है, वो भी उसने नहीं लिया था मुफ्त में। ये जितना खर्चा किया था और मुफ्त में सबको खिलाया पिलाया। तो हमारे यहाँ ना हर निकाह पर हर किसी का होता है 1000 रुपये, या 1500 हो गया, 500 हो गया, ऐसे ही अलग अलग सिस्टम से ना हमारा एक निकाह पर होता है। भी एक घर में अगर हम 10 लोग, 4-5 लोग निकाह वाले हैं, तो 5000 देना पड़ेगा। ऐसा कोई फील्ड नहीं था, उसने मुफ्त शादी कराई थी वकार वालों की। खैर, लेकिन बहुत अफसोस की बात अब ये आई है, एक तो जो उनका इंस्टाग्राम था उसको ब्लॉक किया गया उनकी तरफ से भी। क्यों? यही मोहब्बतें थी। उसने आप लोगों को प्रमोट किया, चैनल बना के दिया, इसलिए दिया था। आप उससे नफरत करने लगे जो आपका मोहसिन हो, जो आपका बड़ा हो। अफसोस वाली बात है। चलो भी, इनकी अपनी सोच। दूसरा जो है ना, उसका फर्नीचर भी बेचने लगे हैं, ये भी बहुत बुरी बात है। सुने भी उसका फर्नीचर बेचने लगे हैं। उसने अपनी मोहब्बतों से प्यार से बनवा के दिया था। लकड़ी का सामान बहुत महंगा है। एक कुर्सी बनवाने जाओ ना, एक कुर्सी, तो उस पर भी तो 4-5 हज़ार रुपये लग जाते हैं। अच्छी कुर्सी, छोटी सी कुर्सी है, तो वो बनवाने में 4-5 हज़ार रुपये लग जाते हैं। तो भाई सितारा ने तो बहुत अच्छा प्यारा सामान आप लोगों को दिया, आप संभाल कर रखें। वही बोलते हैं ना, मुफ्त की शराब कादी ने नहीं छोड़ी थी। वही बात है कि आपको मुफ्त का सामान मिला है, उसकी कदर नहीं है। उसने तो मोहब्बतों से गिफ्ट दिया आप लोगों को, और आप लोगों ने कदर नहीं की उसकी। और दूसरी बात, जो आप लोग फिर नैना के साथ मिले, जो कि सितारा की और उसकी नहीं बनती।
आप लोग क्यों मिले उसे? तो आप तो सितारा की भतीजी हो। नैना और उसका आपस में नहीं बनती, तो आप लोग मिले जुले, यानी कि असल बात की तरफ जाओ तो आप लोग खैर खा नहीं हैं सितारा के, लेकिन वो तो सबकी खैर मनाती है। लेकिन आप लोगों को क्यों सब चीज़ भूल जाता है, खाना पीना सब कुछ। खैर हर किसी की अपनी अपनी सोच है। और दूसरी बात, फ़ारूक साहब और नजमा साहब को कहूँगा कि जंगल में आप लोगों ने यूट्यूब फैमिली देखा होगा, चोलिस्तान में मैं आज एक रात बाहर सोया हूँ, मतलब बिजली नहीं थी, तो इतना मच्छर थे, मोटे मोटे मच्छर। सुबह मुझे देखना तो पीला इधर दाने इधर देना, तो हाथों पर भी दाने निकल आया, यानी कि मलेरिया टाइफाइड बुखार भी हो सकता है इसे। नौजवान बच्चा है, उसे जंगल में आप लोग रोक के, आपकी अपनी ज़मीनें हैं, सब कुछ, आप घर में पंखे बिजलियाँ, खुशी में सब लोग रह रहे हैं, इतना बेटियां रहे तो एक इतना बेटा एक नहीं रह सकता। ज़मीनों को करना है ना तो बेटों को साथ भी करा लो, इधर नहीं कर सकता वो, जहाँ भी तो कर सकता है ना। बाहर आप लोगों ने छोड़ा हुआ है, उसकी सोच अपनी तरफ से काम करेगा, अपने मतलब इसमें करेगा। ये उसकी उम्र नहीं है कि वो जंगलों में जाके मेहनत करे। उसके बदले आप उसको घर में रखें, यहाँ जानवर भी हैं आपके लोगों के पास, आपके पास ज़मीनें भी हैं, काम करा सकते हैं। इधर उधर आपको लेके जाना आना, नजमा साहब आपको खानपुर लेके जाना, इधर उधर आपका बहुत सारे काम हैं, बिजनेस हैं, आप तो नहीं रुकते घर में, लेकिन वो घर का आपका बेटा है, आपको लेके आना जाना भी होता है। और घर का माल मवेशी भी आपके पास है, आपके पास जो ज़मीन है उसका भी काम है, पानी भी चलाना होता है। तो आपने आपके अपने बेटे को जंगल में रखा हुआ है। आपको माँ बाप ने कितना प्यार से पाला था, आप तो सारी ज़िंदगी सऊदी अरब रही हैं। उसके बाद फिर भाई यासीन घर में आई, यहाँ भी अयाशी, बचपन में भी अयाशी। और मेरे भाई ने भाई यूट्यूब फैमिली कभी ज़िम्मेदारा नहीं किया था। भाई गुलाम ने ना, पहले ड्राइवरी करते रहे, उसके बाद सऊदी अरब चले गए, वहाँ भी ड्राइवरी थी। ज़िम्मेदारा उसने नहीं किया। मेरे बड़े भाई यासीन ने ज़िम्मेदारा किया था, भाई रसूल बख्श ने किया था, बाकी हमने में से किसी ने ज़िम्मेदारा नहीं किया। भाई रसूल बख्श जो बड़े जैन शदाद के अब्बू होते हैं, उन्होंने ज़िम्मेदारा किया। भाई यासीन ने भी ज़िम्मेदारा किया था, कुछ दिनों के लिए भाई यासीन ने किया, तो उसके बाद वो भी सऊदी अरब चले गए। तो मवेशी थे हम लोग के पास, उसके बाद सऊदी अरब चले गए भाई यासीन। तो ज़िम्मेदारा हमारे बड़े बड़े भाई ने किया था, बाकी किसी ने नहीं किया। हमको फिर जो है ना सऊदी अरब से अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ बना बुना मिला, और भाई मेहनत भी की हम लोगों ने। लेकिन फिर सब सऊदी अरब का करम है, मदीने पाक वाले का, कि भाई हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह फिर खुशहाल हो गए, कोई परेशानी नहीं आई। फ़ारूक साहब भी सऊदी अरब रहे, यानी कि हमको सब हाजी कहते हैं, नाम से कोई नहीं पुकारता। हाजी वाली गली, हाजियों वाली गली या हाजियों के घर, तो कोई ऐसा बंदा नहीं हमारे यहाँ जिसने उन्हें हज नहीं किया हो, या फिर हमारे ख़ानदान में से, तो या उम्रा ना किया हो या हज ना किया हो, सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह किया हुआ है। लेकिन क्या है कि बस वही बात है ना कि सीधी बात करना बहुत मुश्किल है। अभी भी भाभी अपना साहब को क्लियर किया, सतारा बेटी ने, आते हैं सतारा बेटी के व्लॉग के अपना रिएक्शन की तरफ, वो वीडियो अपनी बात की तरफ। उन्होंने कहा भी ये मेरे घर से पर्चियाँ, यानी कि मेरे नाम आप कहते सीधा सीधा, कि मैंने सबूत ला के खड़े किए कि भाई इतना पैसे लगे। तो पहली बात तो आप लोगों को ये बताऊं कि भाई सतारा बेटी 2.5 लाख रुपए, ठीक है, 2.5 लाख रुपए आपके अकाउंट में पहुंचे, ठीक है। अच्छा पहले ये बताऊं भी ये वीडियो बनाई कैसे गई। भाई साहब जो सऊदी अरब से आए थे ना, अभी हम आ रहे हैं शहजाद के लिए, उसके जनाजा रखा जाए, फिर जनाजे पर हम नहीं पहुंच सकते, टिकटें कटा रहा हूँ। और पूरी बिरादरी को जो है ना हमने कुल खानी मैंने आके करनी, रोक दो रोक दो। खैर हम लोगों ने ऐलान किया हुआ था, मेरे कज़न यानी कि हुसैन के अब्बू ने। तो भाई बात यह है कि भाई सतारा बेटी आई क्लियर करने, भाई
بھابھی کو کلیئر کر، یعنی کہ امی کو کلیئر کر رہی ہو یا چاچا کو کلیئر کر رہی ہو، ایک بات کی مجھے سمجھ نہیں آئی۔ خیر، وہ یہاں سے بھائی صاحب وہاں سے جب سعودی عرب سے آئے تھے نا، وہ کہہ رہے تھے کہ میں بھتیجے کے لیے جا رہا ہوں، ہمیں کہہ رہا تھا، لیکن ایئرپورٹ پر جب ایک دن پہلے آئے تو میرا کہہ رہا تھا میرا کام ہو گیا، میں اپنی وائف کے پاس جا رہا ہوں۔ کیا بات ہے بھائی صاحب! اور جب یہاں تک آ گئے ہیں تو کل بھی میں نے بتایا تھا کہ بھائی صاحب آپ کو کیا ضرورت تھی اسلام آباد اتنا جلدی جانے کی؟ تو آپ نے تو اپنے بھتیجے کی طرف رہنا تھا، یہاں پر لوگ بھی آ رہے ہیں، دعا کے لیے بھی لوگ آ رہے ہیں، اور بھی آگے بھی اپنے رہنا تھا، لیکن نہیں، آپ کو بہت جلدی تھی۔ یہاں پر آپ کو پتہ لگ گیا کہ بھی ہم نے پرچے یہ وہ بھیج دیے، تو آپ گئے تھے کلیئر کروانے کے۔ ستارہ بیٹی سے آپ بلاگ بنواؤں گا، کہوں گا کہ میں نے یہ پیسے میں نے ہی لگائے، تو ستارہ بیٹی نے جب تک نہیں کہنا، لوگ مجھے ایسا نہ کہیں کہ آپ ان لوگوں نے تو پروف بھیج دیا، تو مجھے جلدی جلدی جا کے کلیئر کرنی چاہیے، جیسے کہ آپ کی بیٹی بھاگ بھاگ کے کلیئر کر رہی تھی کہ میں نے 8 لاکھ روپے بھیج دیے، فلاں کر دیے، یہ کر دیا، تو ان کا گیا 2.5 لاکھ روپے۔ آپ بھی اسلام آباد تک بھاگے کہ جائیں، ابھی بھابھی کو بول کے نا، ستارہ کو بولے، آپ کی چلتی ہے نا بھائی، کہ ستارہ کو بولے مجھے کلیئر کرائے کہ نہیں وہ میں نے پیسے اپنے خود بھرے۔ ٹھیک ہے بھائی، خود بھرے یا اس نے بھرے، وہ ہمیں بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہی ہے، ٹھیک ہے۔ باقی وہ جو جہاں سے یہ پیسے بھرے ہیں، پھر ستارہ بیٹی ایک بات بھول گئی ہیں کہ آپ کی پرچیاں ہیں 20 لاکھ کی، آپ نے آدھا آدھا اس لیے کیا کہ 8 لاکھ جو انہوں نے بتایا ہوا بھی 8 میں نے بھرا ہے اور 8 انہوں لوگوں نے بھرا ہے، تو میں آپ 16 پورا کروں، لیکن وہ 4 لاکھ بیچ والا آپ کیوں بھول گئی ہیں؟ وہ آپ نے نہیں بھرا؟ ہاں، ریس حسین تو کلیئر کر گیا کہ مجھے ستارہ نے 20 لاکھ دیا ہے، تو یہاں سے کلیئر نہیں ہو رہا، آپ 16 لاکھ بنا رہی ہیں، 4 لاکھ تو ویسے ہی پر آپ نے غائب کر دیا، آپ کا اپنا ہی۔ اور کیا بات ہے، اگر آپ نے بھرے ہیں، کچھ بھائی صاحب نے دے دیا اگر 2-2.5 لاکھ روپے، میں مانتا ہوں، لیکن نہیں، میں کبھی نہیں مانتا کہ بھائی صاحب آپ کو 8 لاکھ روپے دے اپنے خرچے والے، نہیں، اس نے اپنے آپ کو وہ میں کل پہلے تو امی بڑھ گئی مہنگی، امی آپ کو مہنگی پڑ گئی، اور بھائی صاحب والوں اور سلمہ نے آپ لوگوں سے خوب بدلا لیا، وہ آپ لوگ کچھ بھی کرا سکتے ہیں۔ جب میں شورمے کی دکان پر بابر کام کرتا تھا تو ستارہ آئی تھی، تو میں نے کہا تھا، بھابھی بھی آئی تھی، تو میں نے کہا تھا آپ لوگوں کو قسم سے، میں نے بولا بھائی کبھی نہیں آنے دے گا، بھابھی کو مت جانے دینا، بھائی جب یہ جائے گی تو آپ سے سلمہ، اصغر اور بھائی نے گن گن کے بدلے لینے، تو وہی کیا، اس کا پاسپورٹ ان لوگوں نے خود جو ہے نا جوس میں بھگو دیا۔ پاسپورٹ کہاں رکھا جاتا ہے؟ اپنے پرس میں، لاک میں۔ پاسپورٹ شناختی کارڈ جو ایک نہ ہے، بہت ہماری سیفٹی ہوتی ہے، اب جب عمرے پر بھی جاتے ہیں تو سینے سے لگا کے اس کو جاتے ہیں، بھی یہ اہم شے ہے، پاسپورٹ عام شے نہیں ہے کہ وہ آ کے جوس میں گر جائے۔ یا آپ لوگوں کو کیوں گرتے ہیں سعودی عرب والوں کے؟ جب ستارہ کو آپ کلیئر، سلمہ کو بولا کہ آپ کلیئر کریں، تو کہتے وہ نا پاسپورٹ کا ورقہ ہی نہیں ہے، بیچ میں وہ ورقہ غائب ہو گیا تھا اصغر کے پاسپورٹ کا، ابھی جو ہے نا بھابھی کے پاسپورٹ کا پورا ہی جوس میں چلا گیا۔ یہ مل کے بھائی نے، اصغر صاحب اور سلمہ صاحب نے بھابھی کو سزا دینا، لیکن ان کا پاسپورٹ ہی بھگو دیا جوس میں۔ چلو ابھی اب بھابھی کو کریں گے ذلیل، بھابھی ادھر ہمارے یہاں کام کرے گی، گھر کا کام کراتے رہیں بھابھی سے آپ لوگ۔ سلمہ صاحب نے گھر کا کام کرایا، خوش ہوئی، ستارہ یہاں روتی رہی، وہاں وہ خوش تھی، تو سلمہ صاحب نے خوب بدلہ لیا پھر ستارہ سے، پھر بھی امی بڑھ گئی مہنگی، بھابھی پھر بھی دوسرے مرتبہ گئی ستارہ اور لے کے آئی، لیکن جیت گئی۔ یہ ہوتی ہیں بیٹیاں، یہ ہوتی ہیں بیٹیاں، چاہے آپ لوگوں نے اس کا پاسپورٹ جوس میں ڈالا، پانی میں ڈالا، جو کچھ کیا، جتنا سزا دی، ستارہ یہاں روتی رہی، آپ لوگ وہاں خوش ہوتے رہے، لیکن ستارہ کا زندہ باد کہوں گا آج بھی کل بھی اس نے ماں
کا حق ادا کیا ہے بیٹی نے ماں کا، لیکن آپ لوگوں نے خوب حق ادا کیا ہے کہ بھائی اس کا پاسپورٹ جوس میں ڈال کے، واہ واہ واہ، کیا بات ہے، آپ بھی بیٹی ہیں، کیا ہے کہ بدلہ لیں، ستارہ روتی رہے میں خوش ہوتی رہوں، اب ستارہ سے بدلہ لو، وہ آ گئی ہے۔ سلمہ صاحب پیسے بھر کے، یہ پیسے آپ لوگوں نے کھجوروں کے پیسے نہیں بھرے، ماں کے پیسے بھرے اس نے۔ آپ لوگ تو بہت بڑے ٹھیکیدار ہیں، لیکن ماں پر خرچہ نہیں کرنا، الزام دینا ہے بہن پر، خرچہ نہیں کرنا، خرچہ نہیں کرنا۔ پتہ نہیں کون سے دن کا آپ بدلہ لے رہی ہیں۔ میرا بھائی یاسین تو بہت اچھے انسان تھے، ایسی اس کی سوچ بھی نہیں تھی، اور تم جو ہے نا، تمہاری بھی سوچ شروع سے اچھی تھی، لیکن اب پتہ نہیں تمہاری سوچ کو کیا ہوا ہے کہ آپ کی سوچ بھی بدلے گا، آپ کا پردہ بھی چلا گیا، آپ کی سوچ بھی چلے گیا، آپ لالچ میں آ چکی ہیں۔ اللہ معافی دے، آپ اور نجمہ صاحب بھی آپ کی طرح لالچی ہیں۔ خیر، اب ستارہ نے امی کو پیسے سے منگایا، اب اس کے ساتھ مقابلہ کر کے دیکھو نا، اب رلاؤ ستارہ کو، نہیں رلا سکتی آپ۔ بہت سارے لوگوں نے رلانا چاہا، لیکن جسے رب رکھے اسے کون چکے۔ پاتی ستارہ مجھے پیسے نہیں دیتی، ویڈیو بنانے کے لیے نہیں کہتی، لیکن حق کی بات کرنی چاہیے، مرنا ہے حق کی بات کرو۔ کیا ملا آپ لوگوں کو بھابھی کو اتنا سزا دے کے؟ آپ لوگوں نے جو اس کا پاسپورٹ جوس میں اور پانی میں ڈال کے خراب کر دیا، آج کفیل نہیں مانا، آج فلان نہیں کرا، اب کفیل کیسے مان گیا؟ ستارہ کو جانتا تھا، وہ حسین کو جانتا تھا، کفیل تو بھائی کا تھا، وہ نوٹ نہیں دیتے تھے، آج منت کی کل منت کی، وہ ہمارا سگا لگتا تھا منتوں سے دے دیتا، وہ مانگتا تھا پیسے، آپ لوگ نہیں دیتے تھے۔ آج کفیل کے پاس گئے، آج نہیں ملا، کل نہیں ملا، مل رہا تھا لیکن پیسے اسے نہیں مل رہے تھے، بھائی صاحب پیسے نہیں مل رہے تھے، پتہ نہیں آپ نے کہاں کرنے پیسے، پھر بھی ستارہ سے پیسے بھرائے اور پھر آپ خوش ہوئے اور آئے، واہ واہ کیا بات ہے۔ پتہ نہیں آپ نے اپنا پیسہ اپنے کس بیٹی بیٹے کو دینا ہے، چھوڑ دے اس لالچ کو، چھوڑ دے اس کو، آپ نے ولاگ بھی بنائے ہیں سب کچھ، جیسے آپ ولاگ عمر کی آپ پوچھ رہی تھی نجمہ بیٹی کہ آپ پہلے اپنی تنخواہ کہاں کریں گے، آپ کے ابو کی طرح وہ بھی مسکینوں کو دیں گے، اس نے کہا تھا نا میں یتیموں کو دوں گا، غریبوں کو بانٹ رہے ہیں، میرے خیال میں کئی لوگ آئے ہوئے ہیں بھائی کے دروازے میں پیسے لینے کے لیے کہ اس کے ولاگ کے پیسے آئے ہوئے ہیں۔ ارے کہاں کرنے آپ لوگوں نے نوٹ جمع ہی کرنے، کیا بات ہے۔ آپ کا ایک بیٹا تھا، اس کو رلا دیا ادھر چولستان میں، لالچی لوگوں، مچھروں میں، وہ بھی آپ کی زندگی کو آپ کے مرنے کے بعد بہت یاد کرے گا، کیا ہمارے ماں تھی، پہلے آپ نے اسے رلایا، 7,000 میں کراچی میں رلتا رہا، وہ ویلڈنگ کا کام بھی ہے، وہ میں نے بولا کہاں سوتے ہو، کہتے ہیں باہر سلاتے ہیں دادا، ہمیں باہر سلاتے ہیں، آپ خود گھر چلے جاتے ہیں، میں دکان کے باہر تو چھوٹی سی شاپ ہے، تو 7,000 پہ کہتے ہیں وہ میری ماں نے کہا ہوا ہے اس کو میرے اکاؤنٹ میں بھیجنا، تو مجھے خرچہ نہیں دیتے، وہاں چلا جاتے، پھر وہ بیچارہ ٹرک پر چلا گیا۔ یہ تو آپ کی محبت ہے بیٹے کے لیے، ایک بیٹا ہے، ایک بیٹا نہیں سنبھالا جا رہا، اور میں اللہ سے دعائیں مانگ مانگ کے مسجدوں میں ہر جگہ مولوی سے پیروں فقیروں سے دعائیں مانگ مانگ کے بچہ مانگ رہا ہوں، لیکن آپ کا ایک بیٹا اللہ نے دے دیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی لمبی عمر کرے، لیکن آپ لوگ اسے سنبھالا نہیں جا رہا، آپ اس کی کمائی دیکھنے کے لیے آپ گئے ہوئے تھے، اس کو ساتھ رکھو نا اپنے، بڑے آئے باتیں کرنے والے سب۔ تو اسی کے ساتھ یوٹیوب فیملی ملیں گے کل کے ولاگ میں کچھ اچھا لے کے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ابھی ستارہ بیٹی پتہ نہیں پھر اپنی پیاری بھتیجی کو کلیئر کرے گی، آج امی اور ابو کو کلیئر کیا، پتہ نہیں کس کس کو کلیئر کرے گی، دیکھتے ہیں آگے۔